وقل رب زدنی علما۔ آج کا سوال یہ ہے، اگر نماز کے دوران پیچھے کسی ہنگامے کی آواز سنائی دے، ایسا محسوس ہو، تو کیا ایسی حالت میں نماز توڑی جا سکتی ہے؟ بات یہ ہے کہ اگر تو کوئی اس قسم کی ہنگامہ ہے، کوئی جس سے خطرہ ہے، لوگوں کو جان کا خطرہ ہو سکتا ہے، یا کوئی ایسی صورت ہے، تو اس صورت میں نماز توڑی جا سکتی ہے، وہ بعد میں بھی ادا ہو جائے گی۔ اور جب ہم احادیث پر نظر کرتے ہیں تو حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک روایت ہے جو صحیح بخاری اور صحیح مسلم دونوں کتابوں میں موجود ہے۔ اس میں وہ کہتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نماز کے دوران اگر دو سیاہ رنگ کی چیزیں کوئی دیکھے تو پہلے ان کو مار دے، اور وہ سانپ اور بچھو ہیں۔ تو اس سے اندازہ ہوا کہ عملے سالے اس وقت یہ ہے کہ ایک نقصان پہنچانے والی چیز بچھو اور سانپ ایسا ہے، اگر وہ نماز پڑھتا رہتا ہے اور اس کو ڈس جاتے ہیں تو اس کی جان کو خطرہ ہو سکتا ہے، اس کے لیے تکلیف کا باعث ہو سکتا ہے، اس لیے اس کو مارنے کی حضور نے اجازت فرمائی۔ اسی طرح اس لیے ان حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اس ارشاد کو سامنے رکھتے ہوئے جب ہم اس سوال پہ غور کرتے ہیں تو کوئی ایسا اگر ہے جس پہ امام یہ سمجھتا ہے کہ کوئی ایسا پیچھے ہنگامہ ہو گیا جس میں نماز کو قائم رکھنے سے نقصان ہو سکتا ہے، تو نماز کو ختم کر سکتا ہے، نماز بعد میں بھی ادا ہو سکتی ہے۔ اس وقت عملے سالے تو یہی ہے کہ نقصان سے بچا جائے اور دوسروں کو نقصان سے بچایا جائے۔ اس کی ایک چھوٹی سی مثال یہاں پہ بھی ہے جو بعض اوقات عملے سالے کی ضمن میں مفسرین نے بھی، محدثین نے بھی، فقہا نے بھی دی ہے کہ ایک شخص نماز پڑھ رہا ہے اور وہ اسے محسوس ہوتا ہے کہ ایک سامنے بچہ ہے کھیل رہا، اس کو کوئی جانور یا نقصان پہنچا رہا ہے، یا وہ چلتے چلتے کنویں میں گر جائے گا، تو اس وقت اس کا نماز کو قائم رکھنا عملے سالے نہیں ہے، بلکہ اس وقت اسے چاہیے کہ اس بچے کی جان بچائے، اس کو نقصان پہنچانے سے بچائے۔ تو یہ ساری باتیں جو ہیں یہ اس بات پہ دلیل ہیں کہ امام فیصلہ کر کے اس کو ختم کر سکتا ہے۔ جی ٹھیک۔ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔